सरकार की मोहब्बत में दुग्ध पाक पर ले اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. ایک مرتبہ اور پڑھ لے اللهم صل على سيدنا سكينا نبينا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. دلوں کو چین آتا ہے درود پاک پڑھنے سے, دلوں کو چین آتا ہے درود پاک پڑھنے سے, مقدر جگمگاتا ہے درود پاک پڑھنے سے. جھو کر پڑھ لیجیے اللہم صلی اللہ سب لوگ سننے کے موڈ میں ہیں, ہے کہ نہیں ہے؟ مسکرا کے بولو, ذرا زور سے بولو سبحان اللہ. شہر نبی سے ریگنیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے. شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے. نعرہ تکبیر, جشن عید میلاد النبی, جشن عید میلاد النبی, آل رسول, آل رسول. اب حضرت کے چہرے کو, چہرے کی زیارت کرتے رہیے اور نعت سنتے رہیے نا. شہر نبی سے دیگلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے. شہر نبی سے دیگلیوں کا نقشہ ہی کچھ, ارے نقشہ ہی کچھ ہے, نقشہ ہی کچھ. شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ہے. پڑھتے ہیں تو اللہ کے رحمت کے فرشتے رحمتیں نازل کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی رحمت برسنے لگتی ہے نا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس محفل میں جتنے لوگ آئے ہیں سرکار کے فیضان سے اللہ سب کو مالا مال کر. ذرا پیچھے والے حضرات سبحان اللہ کہہ دیں, اور یہ بیچ والے حضرات کہہ دیں, اور دوست سے بولے سبحان اللہ.
और जो मदीना देख कर आए हैं उनसे पूछिए कि मदीना के क्या है ना, दिल को सुकून दे, आंख को ठंडक, अरे दिल को सुकून दे, आंख को ठंडक, अरे रोजा نبی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے مثال پیدا کیا اور نبی بھی ایسا اور ہمارے نبی کا نوازا بھی سبحان اللہ فرماتے ہیں کہ سبت نبی رب کے سوا دیکھا نہ کسی نے
बच्चे सुभान अल्लाह बहुत मजे से पढ़ रहे हैं, मचल के बोल रहे सुभान अल्लाह के उनके हकीकत के का साथ हो जाए, बहुत से लोग जा भी चुके हैं, ऐसा कैसा मंजर होगा, है ना। चेहरे नबी पे भी गलियों का